उस शख्स ने अपने गिर्द लिपटी हुई स्याह चादर हटाई तो उसके दाएं कांधे में तीर उसी तरह बेबस था। उसने अपने दाएं हाथ से वो तीर खींच कर निकाल लिया। ठाकर अपनी जगह ठटक गया था। वो शख्स चंद लम्हे ठाकर की जानिब देखता रहा, फिर तीर उसकी जानिब बढ़ा दिया। उस शख्स के कांधे से खून उबलने लगा था। तीर खून आलूद था। ठाकर ने कांपते हुए हाथों से वो तीर पकड़ लिया तो वो शख्स उठकर चल दिया। ठाकर उसे आवाज देना चाहता था मगर गुंग होकर रह गया था। उसके दिल में ये शिद्दत से ख्वाहिश थी कि वो शख्स को रोक ले, उससे बातें करे, उससे माजरत कर ले, उससे अपनी नस्ल के वारिस के बारे में बातें पूछे, लेकिन वो आवाज दे ही नहीं सका। जबकि वो शख्स चलता हुआ उसकी निगाहों से ओझल हो गया था। फिर देखते ही देखते यूं हुआ कि जैसे जमीन उसे निगल गई या आसमान उसे खा गया। ठाकर को कुछ समझ नहीं आया। वो बुत बना कितनी ही देर तक वहीं खड़ा रहा। उसके दिमाग में एक ही बात गूंज रही थी, जिसमें न सिर्फ उसके लिए खुशखबरी थी बल्कि एक तरह से तंबीह भी थी। जाओ, तुम्हें अक्ल समझ देने वाला और यही बातें समझाने वाला तेरी नस्ल से पैदा होगा। फिर मैं तुमसे आकर पूछूंगा कि बोल, पुरखों की बातें क्या होती हैं। तेरा खून तुझे बताएगा कि बेजान मूर्ति में मौत और इंसानी सूरत में जिंदगी पड़ी है। जा। ठाकर दयाल राय को ये यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये सब कुछ उसी पर बीत रहा है। क्या ये हकीकत है या कि वो सपना देख रहा है? क्या ये खुशखबरी इसके एवज में मिलनी थी कि वो अपना गरूर तोड़ दे, या इसके भाग्य में कुछ और ही था, या इसका भगवान इससे कुछ दूसरा चाहता था। पहली बार भगवान के नाम पर उसका दिल नहीं जमा था। उसके हाथ में पकड़ा हुआ खून आलूद तीर उसे उसकी हकीकत की आगाही दे रहा था। ये सपना नहीं हो सकता था। दिन के एक ही पहर में इतना कुछ हो जाना कोई मामूली बात नहीं थी। चले मालिक। भानु की आवाज पर वो बुरी तरह चौंक गया। तब उसे एहसास हुआ कि वो कहाँ खड़ा है। चंद कदम के फासले पर रामगढ़ के लोग इसी की तरफ देख रहे थे। बिलाशबा ये सारा वाकया उन्होंने भी देखा होगा। वो भी इसके गवाह ठहर गए थे। हाथ में पकड़ा हुआ तीर सारी कहानी बयान कर रहा था। वो कभी उस तीर को देखता, कभी लोगों को। तभी भानु ने आगे बढ़कर वो तीर उसके हाथों से ले लिया। वो आहिस्ता कदमों से चलता हुआ अपने घोड़े पर आया, उस पर सवार होकर चल दिया। तभी काफिला भी उसके साथ बढ़ा। ठाकुर दयाल राय को महसूस होने लगा कि उसके गरूर पर यूं ही जरब नहीं पड़ी थी। उसकी कोई न कोई वजह जरूर है। नया पैराग्राफ। जसपाल और जमाल दोनों यूं खड़े थे जैसे बुत बन गए हों। उसके बाद एक मंजर बदलता जा रहा था। उस वक्त उनके सामने रामगढ़ की वो हवेली थी जिसमें ठाकुर दयाल राय रहता था। वो इस मंजर में खो गए। नया पैराग्राफ। वो हवेली में मौजूद अपनी खाबगाह में बड़े क्रोफर से बैठा हुआ था। उसकी निगाहों के सामने से उस शख्स का चेहरा हट ही नहीं रहा था। ये उसकी जिंदगी का सबसे अहम और गैर मामूली वाकया था जिससे उसका गुरूर और तकब्बर खाक में मिल गए थे, जो उसकी मौत के मुतरादिफ था। राजपूतों में ये रवायत रही थी कि अगर वो मैदान में हार जाते तो पीठ दिखाने के बजाय मर जाने को तरजीह देते थे। उस शख्स ने तो उसे ऐसी मौत दे दी थी जो लम्हा बलम्हा उसे मर जाने का एहसास दे रही थी। उसके अंदर कोई पुकार पुकार कर कह रहा था कि नाजायज तरीके से वही जीता करता है जिसके बदन पर लगी मट्टी नाजायज हुआ करती है। जीत हार तो खेल का हिस्सा हुआ करती है। खराबी उस वक्त पैदा होती है जब उसे जाती अना का मसला बना दिया जाए, या फिर नाजायज मट्टी से बने जिस्मों की फितरत ही यही हुआ करती है कि वो अपनी कुव्वत के इजहार का यही तरीका अपनाते हैं। उस वक्त जबकि वो मैदान में था और उसने बड़े जालिमाना अंदाज में नौवारत के बारे में मौत की ख्वाहिश की थी, वही लम्हा उसके हाथ में नहीं आ रहा था।
جس کی اذیت وہ اب محسوس کر رہا تھا، وہ ایک خطرناک سام کی مانند ہو رہا تھا جس کا زہر نکال دیا جائے۔ مجروح انا اور احساس شرمندگی کے ساتھ اس کا سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ وہ انسان تھا، شاید اس لیے سوچ رہا تھا، ورنہ ناجائز مٹی سے بنے ایسے جذبات کو اہلیت ہی نہیں رکھتے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس شخص نے ٹھاکر دیال رائے کو ایک ایسی امید دے دی تھی جس سے وہ مایوس ہو چکا تھا۔ اس کی یہ بات تو اس کے ذہن سے نکل ہی نہیں رہی تھی کہ جاؤ، تمہیں عقل سمجھ دینے والا اور یہی باتیں سمجھانے والا تیری نسل سے پیدا ہوگا۔ پھر میں تم سے آ کر پوچھوں گا کہ بول، پرکھوں کی باتیں کیا ہوتی ہیں؟ تیرا خون تجھے بتائے گا کہ بے جان مورتی میں موت اور انسانی صورت میں زندگی پڑی ہے۔ جا، وہ جس قدر اس بات پر سوچتا اسی قدر اسے اس کی دوسری باتوں پر یقین آتا جا رہا تھا۔ اگرچہ اسے اپنے دھرم کے انوسار کچوکے ہی دے رہی تھی، لیکن اس کے ساتھ ہی مزید سوال بھی اٹھ رہے تھے۔ اس شخص کی یہ بات کہ پھر بھی تمہیں اتنا غرور ہے؟ کیا یہ ایک عظیم طاقت کا احساس رکھنے والا اپنے بارے میں نہیں سوچتا کہ وہ خود کیا ہے؟ کہ تم نہیں جانتے ہو کہ مٹی پتھر کی بنی ہوئی بے جان مورتیاں کسی کو اولاد دینے کی سکت رکھتی ہیں؟ بے جان تو سراپائے موت ہے، اس میں زندگی کہاں؟ اور تم اس میں زندگی تلاش کر رہے ہو۔ یہ باتیں اسے تکلیف تو دے رہی تھی، لیکن وہ یہ بھی سوچ رہا تھا کہ دوسرا کون ہے جو اولاد دیتا ہے؟ میں اگر اپنے دھرم کے انوسار انہی دیوی دیوتاؤں کو اولاد دینے والا سمجھتا ہوں تو پھر میں بے اولاد کیوں ہوں؟ جن سے میں نے اولاد مانگی، کیا وہ اس قدر بے بس ہیں کہ میری نسل کا وارث مجھے نہیں دے سکتے ہیں؟ میری بیوی جیوتکا جس کی گود نہیں بڑھ سکتے ہیں، جبکہ وہ تو دیوانوں کی مانند پرارتھنا کرتی ہے۔ ہم نے ہر طرح کی بھیٹ دی ہے، کیا کسی دیوی دیوتا نے کچھ بھی سویکار نہیں کیا؟ آخر کیوں؟ کیا کمی کوتاہی ہے کہ میرے بھاگے میں ایسا لکھ دیا گیا ہے؟ اگر ایسا لکھ دیا گیا ہے تو کس دیوی یا دیوتا نے لکھا ہے؟ کیا میں اس کے لیے بے اولاد ہوں کہ جس نے لکھا اسے میں نہیں جانتا ہوں؟ سوالوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ یہ سوچ یہیں رک جاتی تو ایک نیا سلسلہ دراز ہو جاتا کہ وہ شخص کیسی شکتی رکھتا تھا۔ تبھی وہ سارے منظر اس کی نگاہ میں گھوم جاتے، اس کی تلوار بازی کے جوہر ایک ہی وار میں ڈھال کے 2 ٹکڑے کر دینا، اس کے چہرے کا جلال، میدان میں جوانے رانا اور راستے میں بوڑھا، مگر چہرہ اتنا ہی پرکشش، دمکتا ہوا جیسے ماہتاب۔ اور اس وقت وہ کام کر رہ گیا جب اسے تیر نکال کر اسے تھما دیا۔ اس کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ اسے روک سکے۔ انہی شکتیوں کا روپ تھا کہ وہ اس شخص کی بات پر ذہن اور دل گواہی دے رہا تھا کہ وہ شخص سچ کہہ رہا تھا۔ کسی بھی زیرک اور عقل مند شخص کے کسی بھی قسم کی بے بسی باعث سکون نہیں ہوتی۔ اس کے دماغ پر وہی شخص حاوی تھا اور بے چینی تھی کہ ختم ہونے میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ انہی سوچوں میں الجھا تھا کہ اس کی پتنی جیوتکا اس کے پاس آ گئی اور بڑی محبت سے آ کر اس کے پاس بیٹھ کر بولی، ایک بات پوچھوں ناتھ؟ ہاں پوچھو، اس نے ہنکارا ابھرنے والے انداز میں کہا۔ ٹھاکر دیال رائے کی سنجیدگی کم ہی نہیں ہو پائی تھی۔ میلہ ختم ہوئے کئی دن ہو گئے ہیں، میں نے دیکھا ہے کہ جب سے آپ واپس آئے ہیں آپ کو چپ لگ گئی ہے، نہ ہنستے ہیں نہ ہی بات کرتے ہیں، بس ہر وقت کھوئے کھوئے سے رہتے ہیں۔ ایسا کیوں ہے ناتھ؟ جیوتکا نے بہت مان اور محبت سے پوچھا تو ٹھاکر دیال رائے نے ایک طویل سانس لی اور بولا، ہاں جیوتکا، ایک ایسا انہونا واقعہ ہوا ہے کہ جسے میں چاہتے ہوئے بھی اپنے دماغ سے نہیں نکال پا رہا۔ ایسا کیا ہو گیا ہے ناتھ؟ گھبرائے ہوئے انداز میں بولی تو ٹھاکر دیال رائے نے اس کی طرف دیکھا،
फिर चंद लम्हों तक यूं ही देखता रहा, जैसे वो इसकी बात का जवाब देना चाह रहा हो, लेकिन उसे लफ्ज नहीं मिल रहे हों। तभी ज्योतिका ने उसका हाथ अपने हाथ में लेकर प्यार से अपनी बात दोहराई, तो जैसे उसे होश आ गया। उसने आहिस्ता आहिस्ता सारी बात सुना दी, फिर अपनी हावड़ा की दीवार पर सजाए उस तीर की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये वही तीर है ज्योतिका। वो शख्स मेरे दिमाग से नहीं निकल रहा है। एक तरफ उसने मुझे मौत दे दी है। मेरा गरूर, मेरा तकब्बुर, मेरी तमकिनत और मेरी शान उसने अपने पांव तले मसल दी। और यही एक राजपूत की मौत होती है। मुझे वही खुदकुशी कर लेनी चाहिए थी, लेकिन उसकी जुबान से उसने मुझे जीवन भी दान कर दिया। इस पर मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है और उसकी बात पर यकीन कर लेने को दिल भी चाहता है, लेकिन क्या नाथ? ज्योतिका तेजी से बोली, मैं डरता हूं। वो शर्मिंदा लहजे में पूछा, आप नाथ, आप डरते हैं? मगर किससे? उसने हैरान कुल लहजे में पूछा। अपने आप से, अपने भाग्य से। और वो यूं बोला जैसे अपने आप से लरज गया हो। तो वो भी डोलते हुए लहजे में बोली, मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा नाथ। भगवान की सौगंध, मैं मर जाऊंगी अगर आपने अपनी बात मुझसे न कही। क्यों डरते हैं आप? क्या हो गया है? आप तो भगवान से भी लड़ने की जुर्रत रखते हैं, तो फिर भी? तुम गलत नहीं हो ज्योतिका, लेकिन ये सोचो, मेरे गरूर को मट्टी में मिला देने वाला मुझे मेरी नस्ल के वारिस का ऐलान भी कर रहा है। मैं कहता हूं कि ये सब हुआ क्यों? उसका लहजा दहला देने वाला था, जैसे कोई मरते हुए जिंदगी की भीख चाह रहा हो। आप? उसने कहना चाहा, मगर ठाकुर दयाल राय ने उसकी सुनी अनसुनी करते हुए कहा, इसी वर्ष गर्मियों में मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई थी। रामगढ़ में एक ही घर मुसलमानों का था और उसके परिवार में सिर्फ 3 लोग उतरे थे। हाँ, मैं जानती हूँ, वो किसान है और इन गर्मियों में उनकी फसल को आग। ये कहते हुए ज्योतिका बुरी तरह चौंक गई और फिर हैरान को निगाहों से उसकी जानब देखा। तो वो यास भरे लहजे में बोला, वो आग मैंने लगवाई थी। क्यों नाथ, क्यों? वो हैरत से बोली, ताकि वो एक एक दाने को मोहताज हो जाए। वो मेरे पास आकर गिड़गिड़ाए, मुझसे भीख मांगे या फिर यहां से चला जाए। वो हसरत से बोला, आपने ऐसा क्यों किया नाथ? उसने पूछा। वो रामगढ़ में एक ही परिवार था। मैं चाहता तो इन तीनों को रात के अंधेरे में कत्ल करा देता या फिर उन्हें यहां से भाग जाने पर मजबूर कर देता, मगर इस तरह बात पूरे इलाके में फैल जाती। मैं जानता हूं कि इलाके में इतने से मुसलमान हैं जो सब मिलकर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। मैंने ऐसा करने के लिए अक्ल का इस्तेमाल किया। मैंने उसके खेतों को आग इसलिए लगवाई थी कि वो दाने दाने को मोहताज होकर मेरे पास आए और मैं उसकी जमीन मुंह मांगे दाम कर खरीद लूं और उसे यहां से चले जाने पर मजबूर कर दूं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ नाथ। वो परिवार तो अब भी रामगढ़ में मौजूद है। वो आपसे मदद मांगने भी नहीं आया। ज्योतिका ने तेजी से कहा, हाँ, ऐसे ही हुआ है। मालूम नहीं वो अपना जीवन कैसे बिता रहे हैं। वो मेरे पास ही नहीं, किसी के पास भी मदद मांगने नहीं गए। मैंने सोचा था कि मेले से आने के बाद इसको खुद बुलाऊंगा और उसे यहां से चले जाने पर मजबूर कर दूंगा। ठाकर ने हसरत से कहा, आखिर क्या बिगाड़ा था उन्होंने जो आपने उन्हें यहां नहीं रहने देना चाह रहे? वो तो किसी से भी कुछ कहने की हिम्मत नहीं रखते। ये तो 2 बरस पहले यहां आकर आबाद हुए हैं। उनका तो इतना असर भी नहीं है, ज्योतिका ने कहा। ये मामला धर्म का है ज्योतिका। पंडित चरणजी लाल ने मुझसे कहा था कि ये मुसलमान मलीच होते हैं, शूद्रों की मानंद। इन्हीं का मनहूस साया इस इलाके पर है।
کہ انہیں 2 برسوں میں نہ بارشیں ہوئی ہیں نہ فصلیں اچھی ہوئی ہیں، اور یہ علاقے میں انہی مسلوں کی نحوست کی وجہ سے ہوا ہے کہ میرے ہاں وارث پیدا نہیں ہو رہا۔ یہ کہہ کر وہ لمحہ بھر کے لیے خاموش ہوا اور پھر کہتا چلا گیا، کیا کروں جوتیکا، جب میں تیری طرف دیکھتا ہوں، اتنے سال کی رفاقت، اپنی وراثت اور ایک بیٹے کی خواہش مجھے پاگل کر دیتی ہے۔ تم ہی بتاؤ، ہم نے کیا کچھ نہیں کیا، کس مندر میں نہیں گئے، کہاں کہاں ماتھا نہیں ٹیکا، یہاں تک کہ کمبھ کے میلے میں بھی گئے، کتنے سادھو سنتوں سے پرارتھنا کروا کے دیکھ لی، کتنے پیڑوں پر تم نے سوت نہیں باندھا، گاؤں ماتا کی پرارتھنا تم اب بھی کرتی ہو، یہاں مندر بنوایا، کیا ہم نہیں جانتے کہ ہم میں ایک بیٹے کی خواہش کتنی شدید ہے، کیا ہم نہیں چاہتے کہ بھگوان ہم پر دیا کرے؟ ٹھاکر کے لہجے میں مایوسی گھلی ہوئی تھی۔ چاہتے ہیں، کیوں نہیں چاہتے؟ اگر پنڈت جی نے کہا ہوگا تو ٹھیک ہی کہا ہوگا، انہیں یہاں سے نکال دیں، ان کا جو نقصان ہوا ہے اس سے زیادہ انہیں دے دیں، آپ نراش نہ ہو، شاید بھگوان ہماری کٹھنائی اسی طرح دور کر دے۔ وہ بھی اس کی ہمنوا بن گئی۔ ٹھاکر خاموش رہا تھا تو وہ بولی، آپ میری بات مان لے ناتھ۔ نہیں، شاید میں مسلے پر پریوار کے ساتھ ایسا کچھ نہیں کر پاؤں گا، اسے دھیمے سے لہجے میں کہا۔ کیوں؟ وہ حیرت سے بولی، مجھے لگتا ہے جوتیکا جیسے اس مسلے پریوار کو ستانا ہی میرا دوش ہے۔ پنڈت نے جو کہا اس کا الٹ ہو رہا ہے، اس بندے کی شکتی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے، وہ کی سپنا نہیں حقیقت تھی۔ اب بھی اگر میں نے آنکھیں بند رکھی تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ کیا ایسا کر کے دھرم بھرشٹ نہیں ہوگا؟ جوتیکا نے حیرت سے لرزتے ہوئے کہا، کیا دھرم اور کیا ادھرم، یہ تو کچھ اور ہی دکھائی دیتا ہے، ہمارے بھاگے میں کیا ہے؟ اوش، ہم کیا جانے؟ ٹھاکر کھوئے ہوئے لہجے میں سامنے لٹکتے ہوئے تیر کو دیکھ کر کہا تو جوتیکا نے اپنا سر جھکا لیا۔ کچھ دیر سوچتے رہنے کے بعد بولی، تو کیا کریں گے آپ؟ ہمیں اس مسلے پریوار سے شمع مانگنی ہوگی۔ ٹھاکر نے کہا تو جوتیکا کو یوں لگا جیسے ساری راجپوتی انا مٹی کا ڈھیر ہو گئی ہے۔ اس کے من میں بھی ایک طوفان اٹھا اور پھر لمحوں میں وہاں شانتی آ گئی۔ اس نے یوں کہا جیسے اپنی موت مرتے ہوئے زندگی چاہ رہی ہو، اگر یہ راز ہی رہے تو، اس نے کہا تو ٹھاکر نے آہستگی سے سر کو ہلا دیا۔ جوتیکا نے محسوس کیا کہ ٹھاکر نے یہ فیصلہ کر لیا ہے تو اس کے چہرے پر امید کے چراغ روشن ہو گئے ہیں۔ نیا پیراگراف۔ وہ شام بڑی دلکش اور سہانی تھی، مگر بھی افق پر جھلکتا ہوا سورج اپنی طلائی کرنیں زمین پر نچھاور کر رہا تھا۔ گہرے نیلے آسمان پر تیرتے ہوئے سفید بادل بسنتی رنگ میں رنگے ہوئے تھے۔ ذرا دیر پہلے ساکت ہو جانے والی ہوا یوں چل رہی تھی جیسے وہ خمار آلود ہو۔ موسم بہار کے شروع میں جو بارشیں ہوئی تھیں انہوں نے رام گڑھ کے اس صحرائی علاقے کی فضا کو شفاف بنایا ہوا تھا۔ یوں پورے ماحول میں مست کر دینے والی سوندھی سوندھی مہک رچی ہوئی تھی۔ لہلہاتی فصلوں سے لے کر درختوں تک کے رنگ نکھرے ہوئے تھے۔ ایسی خوشگوار شام میں ٹھاکر دیال رائے اپنی شاہانہ بگی میں سوار اپنی حویلی واپس آ رہا تھا۔ وہ میلے کی تیاریاں دیکھ کر واپس آ رہا تھا۔ وہ اس سہانی شام سے ضرور لطف اندوز ہوتا، مگر اس کا دھیان اسے غافل کیے ہوئے تھا۔ میلے پر جانے کے لیے رام گڑھ کے لوگوں میں وہی جوش اور جذبہ تھا جو ہمیشہ ہوتا تھا۔ اگلی صبح سورج نکلتے ہی انہیں میلے میں جانے کے لیے رام گڑھ سے نکلنا تھا، اسی میدان کی جانب کوچ کرنا تھا جس میں اس کی راجپوتی انا کو کچل دیا گیا تھا۔ میلے کی ہمیشہ کی طرح بھرپور تیاری بھی اس کے من میں تازگی نہیں بھر سکی تھی۔ سارے جذبے مان تھے۔ سفید گھوڑوں کی بگی اپنے راستوں پر چلی جا رہی تھی۔
बानो बग्गी चला रहा था, वो भी अपने मालिक की कैफियत से आशना था, सो वो खामोश था। सिर्फ परिंदों की अपने घोंसलों में जाने का शोर था या बग्गी का, यहाँ तक कि वो हवेली जा पहुंचे। ठाकर दयाल राय डावाडोल कैफियत में बग्गी से उतरा और हवेली के अंदर चला गया। उसे एहसास हुआ कि हवेली में सन्नाटा है, हर तरफ और हर वक्त रहने वाली चहल पहल महसूस न हुई तो वो चौंक गया, क्योंकि उसे पूरी तरह एहसास था कि आज जरूर कुछ होगा। इसीलिए उसे सबसे पहले अपनी पत्नी ज्योतिका का ख्याल आया। वो उम्मीद से थी और यही वो दिन थे जब उसकी नस्ल का वारिस इस दुनिया में आने वाला था। वो कौन सा दिन हो सकता था, ये किसी को भी मालूम नहीं था। बस ठाकुर दयाल राय को कभी उम्मीद थी कि ये चमत्कार इसी दिन होगा जब उसे मैदान में जाना होगा, वरना ये सब कुछ गलत हो जाता। वो एकदम से मुस्तरिब हो गया। उसके कदम तेजी से जनान खाने की जानब उठ गए। जहाजी साइज का पलंग सफेद रेशमी बिस्तर पर दराज ज्योतिका की आंखें बंद थी और उसके चेहरे पर करब फैला हुआ था। वो दर्द की इस कैफियत से गुजर रही थी जिसके नतीजे में किसी भी औरत को माँ जैसा आला मुकाम मिल जाता। ज्योतिका करा रही थी। पास खड़ी दाई जिंदा उसका हाथ मजबूती से थामे हुए उसे मुसलसल हौसला दे रही थी। ठाकर पर निगाह पड़ते ही उसने धीरे से उसका हाथ छोड़ दिया, जिस पर ज्योतिका ने घबरा कर आंखें खोल दी। उसकी हास मुलाजमाएं भी, रुक्मणी और कांता भी दाई जिंदा के साथ बाहर चली गईं। 17 बरस की नाउमीदी वाली जिंदगी के बाद जो चमत्कार उसने देखा था, जिसकी वजह से ये दिन उसकी जिंदगी में आया था, उसकी अहमियत को वो पूरी तरह समझ गया था। मेले पर जाने के दिन ही उसकी पत्नी ऐसी कैफियत में आई थी कि वो उसे छोड़कर नहीं जा सकता था। बज़ाहिर वो आजाद था, जा भी सकता था, उसे रोकने वाला भी कोई नहीं था, मगर वो महसूस कर रहा था कि ये अनदेखी जंजीरें उसे बांध चुकी हैं। उसका यकीन पुख्ता हो गया, मर्जी उसी शख्स की ही चलनी है जिसने उसे इस मुकाम पर ला खड़ा किया है। उसने ज्योतिका का हाथ अपने हाथ में ले लिया तो वो सिसकते हुए बोली, नाथ। उस एक लफ्ज में न जाने कितनी उम्मीदें, ख्वाहिशें, खौफ, आरज़ुएं और तिश्नगी घुली हुई थी। ठाकर उस लहजे का एहसास करके पूरे शरीर से कांप गया। तभी उसने कहा, धीरज रखो ज्योतिका, भगवान ने तुम पर बड़ी दया करने वाला है, परंतु मुझे यूं लग रहा है कि मेरा जीवन ही मेरा साथ छोड़ रहा है नाथ। उसने सिसकते हुए यूं कहा जैसे वो कर्ब की इंतहाओं को छू रही हो। नहीं, ऐसा नहीं होगा, विश्वास रखो। उसने हौसला दिया तो वो बोली, मैं सोच भी नहीं सकती थी कि भगवान मुझ पर इतनी दया करेगा। आपको तो पता है ना कि हमने इन 17 वर्षों में कितना अजियतनाक वक्त गुजारा है। और शायद वो मजीद कुछ कहती, लेकिन दर्द की लहर ने उसे मजीद नहीं बोलने दिया। दाई जिंदा फौरन ही वहां आ गई। उसके पीछे ही रुक्मणी और कांता थी। ठाकर ने उनकी तरफ देखकर उसे कहा, ये कितना नाजुक वक्त है, तुम अच्छी तरह जानती हो। जिस शय की भी जरूरत हो हाजिर की जाए, किसी ने भी गफलत की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। ये कहकर उसने कांता से पूछा, ये हवेली में इतना सन्नाटा क्यों है? मालकिन ने हुक्म दिया है कि इस घड़ी किसी का साया ना पड़ जाए शुभ समय पर। अच्छा ठीक है, ये कहते हुए वो अपनी हाबगाह की तरफ चल दिया। उसका इस्तराब बढ़ रहा था। उसकी सोचों ने उसे खुद से बेगाना कर दिया था। जिस तरह ठाकर ने इस शख्स को देखा था, उसी तरह दूसरे लोगों ने भी देखा था। उनकी समझ में भी कुछ नहीं आया था। ठाकर ही ने उस शख्स से बात की थी और वो तीर की सूरत में एक हकीकत उसके हाथ में थमाकर चला गया था। उस शख्स के अपने लहू में डूबा हुआ तीर जब उसकी हाबगाह में सज चुका था,
اس نے اپنی فتح اور شکست کی بات نہیں کی تھی۔ ٹھاکر کو احساس ہو گیا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ آج یقین ہو گیا۔ تذبذب بھرے لوگوں نے جو دیکھا وہ چھپا نہیں رہ سکا، حقیقت عیاں تھی۔ دھیرے دھیرے یہ بات پھیلنے لگی کہ وہ شخص کوئی اوتار تھا، بھگوان کا کوئی روپ تھا۔ افواہوں نے اسے نہ جانے کیا سے کیا بنا دیا۔ جس معنی میں بھی ذکر کیا گیا اسے ماورائے محلوق ہی گردانا گیا۔ ٹھاکر نے ایک دن پنڈت چرن جی لال سے پوچھا تھا، پنڈت جی یہ بتاؤ، کیا ایسی کوئی محلوق ہو سکتی ہے؟ کیوں نہیں ٹھاکر جی، آتما کے کئی روپ ہوتے ہیں، اوش جو چاہے سو کر سکتی ہے۔ میرے انوسار وہ کوئی بھٹکی ہوئی آتما تھی جو آپ کے ارادے نشٹ کرنے آئی تھی۔ اس کا اپائے بھی ہے، وہ کیا؟ ٹھاکر نے پوچھا تو پنڈت آتما بھینٹ پوجا اور بھگوان سے باہر نہیں آ سکا۔ وہ تو بس یہ جان گیا تھا کہ جس دن اس نے اس مسلمان خاندان سے معافی مانگی تھی اس سے اگلے ہی دن اس کی حویلی میں سبزہ آ گیا تھا، جیوتکا کی گھوت ہری ہو گئی تھی۔ تبھی اس کے ذہن میں تھا کہ میرا غرور کدھر گیا؟ جس دن اس نے خود کو بے بس محلوق مانا اس پر سبزہ آ گیا۔ اب اسے یقین آ گیا تھا کہ اس کی اپنی موت ہی اسے زندگی بخش رہی ہے۔ لاشعوری طور پر اس کی نگاہ دیوار پر ننگے تیر پر پڑی۔ اس کی سوچ کا دھارا ہی بدل کر رہ گیا۔ وہ اس شخص پر یقین کر چکا تھا، موت میں نہیں زندگی میں زندگی پڑی ہوئی ہے۔ یہ زندگی کیا ہے؟ وہی سمجھتا ہے جو زندہ ہے۔ ٹھاکر انہی خیالوں میں کھویا ہوا تھا کہ اس کا دروازہ یوں بجا جیسے کوئی دیوانہ دستک دے رہا ہو۔ وہ باہر گیا تو رکمنی اپنی آنکھوں میں خوشی کے آنسو لیے اسے دیکھتے ہی بولی، بدائی ہو مالک، بھگوان نے آپ کو پتر دیا ہے۔ بھگوان نے نہیں، بے ساہتا اس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور جیب میں ہاتھ ڈال کر جتنے بھی سونے کے سکے اس کے ہاتھ میں آئے اسے دے دیے اور جیوتکا کے خواب گاہ کی جانب چل دیا۔ جیوتکا کے چہرے پر خوشیوں کے گلاب کھلے ہوئے تھے۔ مامتا کا روپ ہی تقدس بھرا ہوتا ہے۔ وہ جو کچھ دیر پہلے موت و حیات والی کیفیت میں مبتلا تھی اب سکون سے آنکھیں موندے پڑی تھی۔ اس کے پہلو میں نوزائیدہ بچہ پڑا تھا۔ دائیں جندہ نے اسے اٹھایا اور ٹھاکر کی گود میں دے دیا۔ اس کا لمس پاتے ہی ٹھاکر جیسے ہواؤں میں اڑنے لگا۔ نہ جانے کہاں سے فخر اس میں آ گیا تھا، ایک باپ بن جانے کا فخر جو غرور سے کہیں لذت آمیز تھا۔ اسے بھی احساس ہو گیا تھا کہ وہ بھی اپنی نسل دے پایا ہے، ایک زندگی سے نئی زندگی۔ اس کا اپنا کوئی گمشدہ حصہ، گلابی رنگت، کھڑے نین نقش، گول مٹول سا ایک عام سا بچہ جس نے اسے مقام دے دیا تھا۔ وہ یقین اس کے ہاتھوں میں تھا جو اس شخص نے اسے دیا تھا۔ سورج نکلنے سے پہلے تک رام گڑھ کے لوگوں کو معلوم ہو چکا تھا کہ ٹھاکر دیال رائے کا وارث پیدا ہو چکا ہے۔ رام گڑھ پر ابھی اندھیرا چھایا تھا مگر حویلی پوری طرح روشن تھی۔ خوشی کے شادیانے بجنے لگے جس میں مندر کی بجنے والی گھنٹیاں زوردار آواز میں گھل مل گئی تھی۔ بلا شبہ پنڈت چرن لال جی کو معلوم ہو گیا تھا کہ حویلی کا وارث آ گیا ہے۔ جس طرح یہ اطلاع رام گڑھ میں پھیلی، ہر بندہ اپنی وفاداری جتانے حویلی کی جانب لپکا۔ ہر چہرے پر خوشی تھی۔ ٹھاکر کے مردان خانے میں بدائی دینے والوں کا تانتا بند گیا۔ حلوائیوں نے بھی وہیں آ کر ڈیرا جما لیا۔ اندھیرا چھٹنے لگا اور سورج طلوع ہونے کی بسنتی روشنی مشرقی افق پر پھیل گئی۔ ٹھاکر جی، میلے پر جانے کا فیصلہ کیا ہے؟ رام گڑھ کے باسی نے ٹھاکر سے سوال کیا تو وہاں موجود ہر بندے کی نگاہ ٹھاکر پر جم کر رہ گئی۔ تبھی اس نے بڑے تحمل سے جواب دیا، ایسے موقع پر جبکہ میری نسل کا وارث اس دنیا میں آیا ہے تو کیا مجھے اپنی خوشیاں چھوڑ کر میلے میں چلے جانا چاہیے؟ نہیں، ایسا تو نہیں ہونا چاہیے، کئی لوگوں نے ہم نوا ہو کر کہا۔
اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔